शालूम एवरीवन, मैं खुदा उनके खादम आपका भाई क्रिस्टोफर शरून आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर हूँ, नई उम्मीद के साथ, नए दिन के साथ, नए टॉपिक के साथ और नए खूबसूरत खादम के साथ। आप देख रहे हैं क्रिस्टोफर माइक क्रिश्चियन पॉडकास्ट। जैसा कि हम सबको पता है कि रोज़ों के अयाम जारी है और हमने इन रोज़ों के अयाम में जिस सीरीज़ का आगाज़ किया है वो है 7 सलीबी कलमात। वो 7 सलीबी कलमात जो यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से सलीब पर कहे, और हमारे साथ जितने भी खादम थे उन्होंने हमें इन कलमात के बारे में खुदावन के कलाम में से तालीम दी और खुदावन के कलाम की रोशनी से हमें उन चीज़ों के बारे में बताया जो चीज़ें हमने अपने खादमों से सुनी। आज जिस चीज़ पर हम फोकस करेंगे वो है 5वां कलमा, यानी कि यीशु मसीह ने जब कहा कि मैं प्यासा हूँ। इस कलमा को लेकर हमारे साथ जो हमारे खादम मौजूद है पास्टर युबाब सलीम साहब, उनसे आज हम इस कलमा के बारे में कुछ तालीम को सीखेंगे और इस कलमा को वो जब खुदावन के कलाम की रोशनी से मुझ तक या आप तक खुदावन के कलाम की बातों को पहुंचाएंगे तो मेरा ईमान है कि उनके कलाम के वसीला से आप भी अपने ईमान की ताजगी को हासिल करेंगे और आप अपनी बरकतों को रिसीव करेंगे। आज के हमारे खूबसूरत जो गेस्ट हैं वो है पास्टर युबाब सलीम साहब। जी तो सर, कैसे हैं आप? भाई क्रिस्टोफर, खुदावन की बड़ी शुक्रगुजारी है। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ रब कायनात खाल के दो जहां मालिक यीशु मसीह का। उन्होंने मुमकिन चाहा कि मैं आज शाम क्रिस्टोफर माइक के इस प्लेटफॉर्म पर खुदा के कलाम की मनादी कर सकूं। सो इट्स अ बिग प्रिविलेज फॉर मी कि हम मिलकर जो है वो खुदा के नाम को ऊंचा उठाएं और वो बातें जो कलीसिया के लिए इंतहायत अहमियत की हामिल हैं, वो जो 7 सलीबी कलीमात हैं, वो सलीब के पैगाम को आम करते हुए अपनी जिम्मेदारी को बखूबी सरअंजाम देते हुए हम कलीसिया तक पहुंचाएं। और इसके बाद मैं आपका दिल की इंतहायत से मशकूर हूं कि आपने मुनासिब समझा कि मुझे इस चैनल पर मदऊ कर सके। थैंक यू वेरी मच। जी सर, इट्स अ ऑनर फॉर अस कि आप अपना कीमती टाइम निकाल कर हमारे चैनल में हमारे यहाँ तशरीफ़ लेकर आए। मैं और मेरी टीम हम दिल से आपके मशकूर हैं। सो सर, आप खिदमत में हैं, यू आर अ पास्टर। आपने इस चीज को कब रियलाइज किया, यानी कि इंसान होते हुए हर एक शख्स जो है वो पैदाइशी पास्टर नहीं, हर एक शख्स जो है वो पैदाइशी तौर पर खुदा की खिदमत का हिस्सा नहीं। आपने इस चीज को कब रियलाइज किया कि ये खुदावन की कॉलिंग है मेरे लिए, ये खुदावन की बुलाहट है मेरे लिए कि वो मेरे वसीला से बहुत सारे काम लेना चाहता है? दरअसल आप जानते हैं कि हर इंसान की जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट आता है, और इसी तरह से मैं जब दुनियावी चीजों की तरफ भाग रहा था और मेरी जिंदगी खुदा से दूर थी और मैं इसी इलाका के अंदर, मॉडल टाउन के अंदर, क्रिश्चियन टाउन के अंदर कुछ ऐसे कामों में था जो मुझे खुदा से बहुत दूर लेकर जाते थे। लेकिन मैंने आपको बताया कि जिस तरह हर शख्स की जिंदगी में एक यू टर्न होता है, टर्निंग पॉइंट होता है, इसी तरह मेरी जिंदगी में भी कुछ ऐसा हुआ कि उन हालात वाकयात को देखते हुए मैंने अपनी कॉलिंग को पहचाना, मैंने अपनी बुलाहट को जाना और मैं खुदा की तरफ आया। और आज मैं बाफजले खुदा अरसा 4 साल से खिदमत में हूं और वे टू जीसस चर्च नासरत कॉलोनी में एज अ पासबान खिदमत को सरअंजाम दे रहा हूं। जी तो सर, मैं इस चीज को बड़ा बखूबी तरीके से जानता हूं और काफी मर्तबा आपके चर्च में हमारा आना भी हुआ और हमने काफी एंजॉय किया आपकी प्रीचिंग को और चर्च के माहौल को। हर इंसान जो है, जो खिदमत में है, उसका कुछ ना कुछ पास्ट जरूर होता है। आपकी जो अब की जिंदगी है यीशु मसीह को कबूल करने के बाद वाली,
اور اس سے جو پہلے کی زندگی تھی، یعنی کہ مسیح یسوع کو جب آپ نے اپنایا نہیں تھا، اس سے اور آج کی زندگی کے ساتھ اگر آپ اپنی زندگی کا کمپیریزن کریں تو آپ کو کیا فیلنگ آتی ہے، کس چیزوں کو آپ محسوس کرتے ہیں؟ دراصل کرسٹوفر بھائی، اگر میں اپنی مسیحی قبل از مسیح سے پہلے، مسیح میں آنے سے پہلے کی زندگی کی بات کروں، اور اب جب میں مسیح میں چل رہا ہوں اس زندگی کی بات کروں، تو ان دونوں میں سے میں صرف اتنی سی بات کروں گا کہ اب جب کبھی میں اپنے دوسرے ایسے فرینڈ سرکل کے اندر جو میرے دوست تھے ان کی طرف نگاہ کرتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو میں اپنے آپ میں بہت شرمسار ہوتا ہوں کہ خدا کی شکر گزاری ہے کہ میں اس زندگی سے نکلا اور آج میں خدا کے خادم کے طور پر انجیل کی منادی کرتا ہوں، اور انجیل منورہ کی روشنی میں بفضل خدا میں بہت زیادہ فروٹفل خدمت کو سر انجام دے رہا ہوں، اور اس 4 سال کی دورانیہ خدمت کے اندر میں نے تقریباً 75 پلس جو ہے وہ نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں کو مسیح کی تعلیم سے روشناس کیا، اور نہ صرف کلام کی سچائیوں کو ان پر عیاں کیا بلکہ انہیں کنگڈم ورک کے لیے بیپٹائز کر کے خدمت کے لیے تیار بھی کیا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پرانی زندگی میں میری کوئی وقت نہیں تھی، میری کوئی لیاقت نہیں تھی، میری کوئی عزت نہیں تھی، لیکن اب جب کہ میں خدا کی خدمت میں خادمانہ طور پر اپنے آپ کو پیش کر چکا ہوں، تو خدا نے وہ کلام میں لکھا ہے نا کہ عزت تیری وداوے گا یعقوب دا خدا۔ سو یہ خداوند کی شکر گزاری ہے کہ اس نے ہمیں یہ عزت دی ہے، اور ایماندار جانتے ہوئے، دیانتدار جانتے ہوئے ہمیں یہ خدمت کا توڑا سونپا ہے۔ بے شک میرے عزیزو، بائبل کہتی ہے کہ عزت تیری بتاوے گا یعقوب کا خدا، اور ساتھ ساتھ بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ آج ہم جس کلمہ کے لیے اکٹھا ہیں وہ ہے میں پیاسا ہوں، یعنی کہ وہ کلمہ جو یسوع مسیح نے صلیب پر اپنی زبان سے کہا تھا۔ آج ہم اس چیز کے لیے خدا کے جو خادم ہیں، جو خداوند نے انہیں کلام عطا کیا ہے، وہ اس چیز کے لیے ہمیں کلام کی روشنی سے ان چیزوں کو، ان باتوں کو ہم تک پہنچائیں گے جو یسوع مسیح نے، خدا نے ان کو پاک روح کے وسیلہ سے کلام عطا کیا۔ آج ہم 5ویں کلمہ کی تفصیل کو خداوند کے بندہ کے وسیلہ سے سنیں گے۔ سو آئیں میرے عزیزو، کلام مقدس میں سے ہم ایک حوالہ دیکھیں گے، نئے عہد نامہ میں سے، اناجیل میں سے یوحنا کی انجیل، اس کا 19واں باب اور 28ویں آیت مقدسہ کو میں آپ سب کے لیے تلاوت کروں گا۔ کلام اقدس میں کچھ یوں مرقوم ہے: اس کے بعد جب یسوع نے جان لیا کہ سب باتیں تمام ہوئیں تاکہ نوششتہ پورا ہو، تو کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ کلام مقدس کا پڑھا جانا، سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ثابت ہو۔ میرے عزیزو، آج جو کلام مقدس میں سے حوالہ ہم نے تلاوت کیا ہے، کلام مقدس کی یہ عبارت جو کہ مالک یسوع مسیح نے 5واں کلمہ اپنی زبان اقدس سے بیان کیا، اس سے قبل کہ ہم اس 5ویں کلمہ پر بات کریں، میں آپ سبوں کی خدمت میں یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو 7 صلیبی کلمات ہیں، یہ مکمل ضابطہ حیات ہیں۔ ان 7 کلمات کے اندر تھیولوجی چھپی ہوئی ہے۔ یہ 7 کلمات بہت ہی عمیق ہیں۔ 7 کلمات جس شخص کی زندگی میں آ جاتے ہیں، وہ اس کی زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیتے ہیں۔ لفظ کلمہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مادہ ہے قلم۔ یاد رکھیں، قلم کا مطلب ہے
ضرب لگنا, کٹ لگنا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ لفظ کلمہ کا مطلب ہے چوٹ لگنا, ضرب لگانا, اور وہ کلمہ ہی کیا جو ضرب نہ لگائے, جو چوٹ نہ کرے. اور جب کلمہ خدا دل پر چوٹ کرتا ہے تو پھر انسان یہ کہنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے کہ اب ہمیں بتاؤ کہ ہم کیا کریں. یاد رکھیے گا, یہ 5واں کلمہ جو مالک یسوع مسیح نے صلیب پر جان کنی کی حالت میں بیان کیا, یہ ان کے جسمانی دکھ کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اور یہ پیاس کی شدت اتنی انتہا پر تھی کہ آخر آواز بلند کر کے آپ کے اور میرے منجی خالق دو جہاں مالک نے کہا لگائی ڈپسو. یونانی زبان میں پیاسا ہوں کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے ڈپسو. لگائی کہ یسوع نے کہا, ڈپسو میں پیاسا ہوں. یہ پورا لفظ بنتا ہے لگائی ڈپسو, میں پیاسا ہوں, مجھے پیاس کی شدت ہے. اور اب یہاں پر 2 طرح کی باتیں میں کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے آپ کے اور میرے مالک یسوع نے اپنی پیاس کی شدت کا اظہار کیوں کیا؟ راہ کلوری میں 2 موقعوں پر مالک یسوع کے لیے مشروبات جو ہے وہ ان کو پیش کی گئی. ایک جب وہ صلیب کو اٹھائے کلوری کی طرف, اس گلگتہ کے پہاڑ کی طرف, کھوپڑی کے پہاڑ کی طرف جب جا رہے تھے تو ایک عورت ان کو ایک مشروب پیش کرتی ہے وہ تاکہ وہ پانی پی اور اپنی پیاس کو بجھائیں. اور دوسری مرتبہ جب مالک یسوع مسیح یہ جملہ اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں ڈپسو میں پیاسا ہوں, تب ان کو ایک خاص قسم کا مشروب جو ہے وہ کسی مشروب میں اسپنج کو بھگو کر ان کے منہ کو لگایا گیا, لیکن انہوں نے پینا مناسب نہ سمجھا. بائبل میں لکھا ہے کہ انہوں نے اسے چکھ کر پینا نہ چاہا. اب اس کے پیچھے بھی ایک راز ہے. وہ ایک خاص مشروب بنایا جاتا تھا جو کہ پتمل کے جو ہے وہ مشروب پتوں سے اس کو بنایا جاتا تھا, اور اس مے کو یا اس مشروب کو اس لیے صلیب پر قربان ہونے والے شخص کو, مصلوب ہونے والے شخص کو دیا جاتا یا پلایا جاتا تھا تاکہ وہ اپنی جان کنی کی حالت میں تھوڑا اطمینان اور سکون محسوس کر سکے. اس مشروب کے اندر, پتمل کے اندر ایک خاص قسم کا مدہوشی کا نشہ تھا کہ جو مرنے والے کی, مصلوب ہونے والے کی اذیت کو کم کر دیتا تھا. لہذا جب آپ کے اور میرے مالک نے کہا لگائی ڈپسو کہ میں پیاسا ہوں, ان کو بھی یہ پتمل کا مشروب جو ہے وہ دیا گیا, لیکن انہوں نے کیوں اس کو چکھ کر چھوڑ دیا؟ یاد رکھیے مالک نے اس لیے اس کو چکھ کر چھوڑ دیا کیونکہ مالک آپ کے اور میرے لیے صلیب پر ایک برہ کے طور پر قربان ہونے والے تھے, جس کے بارے میں یوحنا نے بڑی خوبصورت سٹیٹمنٹ دی ہے کہ دیکھو یہ جہان کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لیے جاتا ہے. دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لیے جاتا ہے. تو اب برہ وہاں پر ہے, اور برہ جب قربان ہو رہا ہے تو وہ کسی نشے کی حالت میں قربان نہیں ہونا چاہتا تھا. وہ برہ جو ازل سے ذبح کیا گیا ہے, وہ رب کائنات, وہ مالک یسوع آپ کے لیے اور میرے لیے اس قربانی کا کام جو ہے وہ پورے ہوش و حواس میں کرنا چاہتا تھا. اس لیے اس نے چکھ کر مناسب نہ جانا کہ وہ اس کو پی سکے. اور دوسرا پہلو, اگر وہ خدا کا برہ ہے تو وہ کمانڈ کرتا, وہ شخص جب گتسمنی سے اور صلیب کی مصلوبیت تک, اس کا دورانیہ تقریباً کوئی 15 گھنٹے تھا, اس کے پاس فرشتے آتے جاتے, اس کے پاس ایلیا آتا اور اس کے پاس موسیٰ آتا,
और वो एक हुक्म करता तो फरिश्तगान का जत्था, एक ग्रोह उसके पास आ सकता था। इससे कंपल कि वो दुनिया में आता, फरिश्ते आसमान से उसकी गुड न्यूज लेकर आते हैं। हम देखते हैं पैदाइश से लेकर जानकनी की हालत से पहले तक फरिश्ते आते हैं, जाते हैं, आते हैं, जाते हैं। फरिश्तों का आना जाना जैसे बहुत आम है, क्योंकि वो रब्बे कायनात है। वो चाहता तो कुछ भी हो सकता था, लेकिन उसने क्यों नहीं चाहा? ताकि वो बाप की मर्जी को कंप्लीट कर सके। मैंने बताया कि सातों सलीबी कलमात मुकम्मल ज़ाब्ता हयात हैं, इनके अंदर थियोलॉजी छिपी हुई है, ये बहुत अमीक हैं। तो याद रखिएगा, मालिक यसू बशरियत को रिप्रेजेंट कर रहे थे। वो जिस्मानी दुख को वहां पर जाहिर करते हैं, वो प्यासे हैं। सो खुदावंद आपको आज के कलाम के वसीला से ढेरों बरकत से मालामाल करे। आमीन। जी, बहुत ही खूबसूरत कलाम जो खुदावंद के बंदा ने आप तक और मुझ तक पहुंचाया। उम्मीद करता हूं कि आपने इस कलाम के वसीला से बहुत सारी बरकतों को रिसीव किया होगा, क्योंकि जो कलाम की तशरीह उन्होंने की, मेरा ईमान है कि उन्होंने बाइबल के मुताबिक और बाइबल की रोशनी से की, और जिस तरह पाकरू ने उन्हें गाइड किया उसी तरह उन्होंने वो चीजें मुझ तक और आप तक पहुंचाई। सर यीशु मसीह ने यहाँ पर कहा था कि मैं प्यासा हूं। ये जो 5वां कलमा आपने मुझ तक और बहुत सारे लोगों तक पहुंचाया, जी जी, ये है कि मैं प्यासा हूं। जब हम बाइबल को पढ़ते हैं तो यहाँ पर यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं प्यासा हूं, और इसके आगे जब हम पढ़ते हैं तो उन्होंने यीशु मसीह को पानी की बजाय सिरका पिलाया। जी, सिरका ही क्यों दिया? हत्ता कि वो पानी भी तो दे सकते थे। दरअसल जब मालिक यसु मसीह ने अपने जिस्मानी दुख का इजहार अपने लफ्जों से किया और उन्होंने कहा कि मैं प्यासा हूं, यहां पर सबसे पहली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां पर यसु मसीह अपनी बशरियत को जाहिर कर रहे हैं। वो बशर थे और जिस्मानी दुख, जुल्म, सितम जो भी उन पर ढाया गया वो फिजिकली बर्दाश्त कर रहे थे, दर्द फील कर रहे थे। और वो तारीख के मुताबिक 3 अप्रैल का दिन था और जुमा का रोज था, और फलस्तीन के अंदर कैलेंडर के मुताबिक इस दिन शिद्दत की गर्मी थी। पहली बात तो उनका जिस्म लहू और लहान, बेशक वो सलीब पर लटके हैं। बेशक उनके बाजुओं से लेकर पूरे जिस्म का वजन उनके पांव तक पूरे पांव तक, और दर्द जो बर्दाश्त से बाहर, गर्मी की शिद्दत से उन्होंने अपने दुख का इजहार करते हुए अपनी प्यास की शिद्दत का इजहार किया और कहा कि मैं प्यासा हूं। अब बात यह है कि वहां पर जो मशरूब मालिक यसू को पेश किया गया वो एक खास तरह के दरख्त के पत्तों से, जिसे पिटमल के पत्ते कहा जाता है, उनको निचोड़ कर तैयार किया जाता था किसी खास मशरूब में मिलाकर। और रोमी सिपाही जो है वो मसलूब होने वाले को वो इसलिए पिलाया करते थे ताकि उसके अंदर जो है वो एक नशा तारी हो जाता था, ताकि मसलूब होने वाले के दुख में जो है वो कमी आ जाए और वो आराम से जो है वो सलीब पर मसलूब हो सके, वो मर सके। और मालिक ने उसे चख कर पीना ना चाहा। इसके पीछे की बात यह है कि यीशु मसीह पूरे होशो हवास में हम सब के लिए कुर्बान होना चाहते थे। जी, तो मैं एक चीज को देख रहा था कि जब यीशु मसीह सामरी औरत के पास जाते हैं तो उससे कहते हैं कि मुझे पानी पिलाओ। सामरी औरत से वो कहते हैं कि मुझे पानी पिला। तो सामरी औरत उससे कहते हैं कि तू यहूदी हो के मुझ सामरी से क्यों पानी मांगता है? तो यीशु मसीह वहां पर कहते हैं कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे वो पानी पिलाता जिसको पी के तुम कभी प्यासी ना होती।
لیکن یہاں پر یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ میں پیاسا ہوں. یسوع مسیح یہاں پر کس پیاس کی بات کر رہے ہیں, روحانی یا پھر جسمانی؟ حقیقت میں کرسٹوفر بھائی آپ کا یہ جو کوشچن ہے یہ بہت ویلڈ ہے, بہت زبردست کوشچن جو ہے آپ نے کیا, اور اس کے جواب میں, اس کے آنسر میں دو چیزوں کو بتاؤں گا. مالک یسوع صلیب پر دو طرح کی پیاس کی بات کر رہے ہیں. پہلے نمبر پر میں نے بتایا کہ وہ اپنی بشریت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کیونکہ وہ بشر تھے, بے شک وہ ایک وقت میں خدا اور ایک وقت میں کامل انسان بھی ہے. یہاں پر وہ اپنی بشریت کو ظاہر کرتے ہوئے, اپنی جسمانی دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں لگائے ڈپسو کہ میں پیاسا ہوں. اب جسمانی طور پہ اگر ہم بات کریں تو یسوع پیاسے تھے, ان کو ضرورت تھی تقریباً 15 گھنٹے سے وہ یہ ساری اذیت کو برداشت کر رہے تھے, گتسمنی سے لے کر صلیب کی مصلوبیت تک تقریباً 15 گھنٹے گزر چکے تھے. ان کے کرب اور درد میں اضافہ ہی ہو رہا تھا, کمی نہیں ہو رہی تھی. اس لیے انہوں نے چاہا کہ پانی پی سکے. اب یہاں پر اگر ہم جسمانی طور پر پیاس کی شدت کی بات کریں, اگر کسی نے پیاس کی شدت کے بارے میں جاننا ہے تو وہ ہاجرہ سے پوچھے جو اپنے لختے جگر کو جنگلات کے اندر مارے مارے لیے پھرتی ہے لیکن پانی نہیں مل رہا ہے. اگر پیاس کی شدت کسی نے پوچھنی ہے تو وہ اس شخص سے پوچھے جو ایک غریب لازر ہے اور ایک طرف امیر شخص ہے اور وہ دونوں خدا میں سو جاتے ہیں. اس امیر شخص سے کوئی پوچھے جو کہتا ہے لازر اپنی انگلی کا سرا ڈبو کر میری زبان پر رکھ تاکہ یہ تر ہو جائے. اگر پانی کی شدت کسی نے پوچھنی ہے, پیاس کی شدت, تو اس ہرنی سے جا کر پوچھے جو پانی کے نالے کی خاطر ماری ماری پھرتی ہے. یہ ہے جسمانی پیاس. اب یہاں پر دوسری بات جو ہے وہ ہے روحانیت کی طرف ہم دیکھتے ہیں. اسپرچولی اگر ہم اس بات کا ایکسپیرینس کریں تو مالک یسوع مسیح کو آج بھی پیاس ہے, وہ آج بھی پیاسا ہے. اسی لیے تو اس نے وہ لفظ کہے اس سامری عورت سے کہ اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے کیا دیتا, زندگی کا پانی دیتا, اور تو پھر کبھی بھی پیاسی نہ رہتی. اور یاد رکھیے گا آخر میں اس سوال کا میں ایک جواب یہ دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح نے یہ بات سامری عورت سے اس لیے کہی کیونکہ وہ مکمل ضابطہ حیات اور زندگی, راہ حق اور زندگی وہ ہے. ان کے بغیر we are nothing. یاد رکھیے یہ وہی ہے جس کے پیچھے قدرت کام کر رہی ہے. موسیٰ کے دور میں جب کلزم کو 2 حصوں میں بانٹ دیا, یہ سمندروں کی بنیاد رکھنے والا ہے. یہ وہ شخص ہے جو سمندر میں ہے اور طوفانوں کو ساکت کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یہ وہی ہے جو ہاجرہ کے بیٹے اسماعیل کے لیے, اس کے لختے جگر کے لیے چشموں کو جاری کرتا ہے, چٹانوں سے پانی برسا دیتا ہے. یہ وہی ہے جو نیکوں اور بدوں دونوں پر می برساتا ہے, آسمان سے پانی برساتا ہے. یہ وہی ہے جو آسمانی طوفان اور زمین کے سوتوں کو کھولتا ہے, اور ڈیلیوج آف نوح کے بارے میں ہم جانتے ہیں. یہ وہی ہے جو حاکم ہے, سمندروں کا مالک ہے, اور جو خود ایک چٹان ہے, اور وہ چٹان آج صلیب پر لٹکی ہے اور کیا کہتی ہے, لگائی ڈپسو میں پیاسا ہوں. اور وہ پیاس آج اس کو ہماری روحوں کی ہے. بے شک وہ پیاس اس کو ہماری زندگیوں کی ہے. اسی لیے تو وہ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگ تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا ہوں. بے شک خداوند کے خادم نے بہت خوبصورتی کے ساتھ مجھ کو اور آپ کو خداوند کے کلام کی روشنی سے اور خداوند کے کلام میں سے بتایا کہ یسوع مسیح یہاں پر روحانی پیاس کی بات کر رہے ہیں. وہ روحانی پیاس جو آج تک ہم نے کبھی پی نہیں. یعنی کہ یسوع مسیح جب سامری عورت سے کہتے ہیں کہ اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا. اور زندگی کا پانی کیا ہے؟ بائبل مقدس. زندگی کا پانی کیا ہے؟ وہ کلمہ جو خداوند کے منہ سے نکلا. زندگی کا پانی کیا ہے؟ یہ کلام مقدس جو خدا نے اپنے لوگوں کے وسیلہ سے تحریر کروائی.
जब हम कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं और यसु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करते हैं, तब हम में जिंदगी की नदियां जारी हो जाती है और हम रूहानी तौर पर कभी भी प्यासे नहीं रहते। ये तो वंस अगेन सर मैं शुक्रगुजार हूँ, मैं और मेरी टीम आपके हम फिर से शुक्रगुजार है कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे यहाँ तशरीफ लेकर आए और वो कलाम जो खुदा ने आपको दिया, वो कलाम जो खुदा ने आप तक पहुंचाया, आपने वो मुझे और बहुत सारे लोगों तक उस कलाम को पहुंचाया। जी हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। ये आपकी बहुत बड़ापन है कि आपने मुनासिब जाना कि मैं आपके यहाँ आऊं और कलाम की सच्चाइयों को बयान कर सकूं। ये खुदावन का प्लान होता है कि खुदा अपने लोगों को जगह बजगह अपने जलाल के लिए, अपने कामों के लिए इस्तेमाल करता है। सो मैं क्रिस्टोफर शरून आपसे इजाजत चाहता हूं। हम दोबारा आपके लिए एक नए टॉपिक को और एक नए खूबसूरत खादम को लेकर आएंगे। तब तक आप देखते रहिए क्रिस्टोफर्स माइक क्रिश्चियन पॉडकास्ट। गॉड ब्लेस यू।